अस्सलाम वालेकुम सामीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूल रहे होंगे। हम लाए हैं आपके लिए एक नया नॉवेल, मुस्लिम अज आशिक न बशुद काफिरस्त, जिसकी मुसन्निफा हैं हुमैरा फातिमा। वनी की रस्म पर मबनी एक और नॉवेल आपकी पेश खिदमत है। उम्मीद है आपको ये पसंद आएगा। नॉवेल पसंद आए तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दरवाजे पे होती दस्तक ने कमरे में मौजूद दोनों वजूद को असहद झंझलाहट में मुब्तला कर दिया था, पर उठने की जहमत दोनों में से किसी ने नहीं की थी। जैन, दरवाज़ा खोलें। उसने नींद से भरी थोड़ी सी आंखें खोली और अपने साथ सोए जैन को हिलाया, जो टस से मस न हुआ तो मुहर्रमा ने चिढ़ के उसकी गर्दन पे नाखून गाढ़े। इतनी सख्त तरकीब पर वो बाकायदा चीखते हुए उठ के बैठता, अपने पहलू में मौजूद जल्लाद बीवी को घूरा, जो अपना सितम ढाते नींद की वादियों में उतर चुकी थी। दफा हो जाओ जो भी है इस वक्त दरवाजे के बाहर। उसके चीखने पर बाहर खड़ी सकीना बिजली की तेजी से गायब हुई थी, जो सुबह के 9 बजे उन्हें नाश्ते की टेबल पे बुलाने आई थी। जैन ने गर्दन में जलन महसूस करते हाथ फेरा तो खून की बूंदें उंगलियों से मस हुई। इन नाखूनों का इलाज तो मैं करता हूँ, पूरी रात इन्होंने बहुत तंग किया है। वो उसकी नाजुक उंगलियों को पकड़े अपना रात का गुस्सा भी साथ ही उतार रहा था। इनका तो आपकी अम्मी कुछ न बिगाड़ पाई, आप क्या करेंगे। वो उसकी बात का तमस्खुर उड़ाती वैसे ही लेटे हुए उसे छोटी आंखों से देखने लगी, क्योंकि नींद के बाइस आंखें पूरी खुलने से इनकारी थी। ये तुम मानो बिल्ली से जंगली बिल्ली बनती जा रही हो। रात जो भी था वो एक्शन का रिएक्शन था, अब सोने दे। उसने बात खत्म की। सोने की बच्ची, मुझे जाना है जिरगे में, तैयार हो, तुम्हें देख के जाऊंगा, वो अटल लहजे में बोला। मुहर्रमा ने साइड पे पड़ा मोबाइल उठाया और टाइम देखा, फिर हैरत से फटी आंखों से जैन को देखने लगी। जैन ने उसकी हालत देख बेसख्त आने वाली हंसी का गला घोंटा था। 8 बजे सोई हूं मैं, मुहर्रमा ने याद दिलाया। जानता हूं मेरी जान, मेरी ही बदौलत था, मुझे क्यों बता रही हो। जैन ने दांतों से लबों का किनारा दबाया। जैन, वो रोहासी हुई। एक तो पूरी रात सोने नहीं दिया, अब 8 बजे सोने के बाद जालिम इंसान 9 बजे उठा रहा था। अरे मेरा प्यारा बेबी, मेरे जाने के बाद दोबारा सो जाना, ओके। वो उसके गालों को सहलाते उसे बच्चों की तरह बहलाने लगा। अगर ज़रूरी ना होता तो वो कैंसिल कर देता, और मुहर्रमा के चेहरे पर अपनी कुर्बत के रंग देखे बगैर वो नहीं जाना चाहता था। मुझे नींद आ रही है, वो बच्चों की तरह मुंह फुलाए बोली, जो सुबह स्कूल ना जाने की जिद करता है। ओके, मैं फ्रेश होके आता हूँ, तुम तब तक के लिए सो जाओ। वो उसके गाल थपथपाता कपड़े लिए बाथरूम की जानिब हो लिया। सोई हुई मुहर्रमा के ख्याल में आज के जिरगे का ख्याल आया तो वो जैन से बात करने का सोच के कुछ देर के लिए सोने लगी। जैन फ्रेश होकर बाहर आया तो शीशे के पास खड़े मुहर्रमा को आवाज़ें दी, जो बेहिस हरकत पड़ी रही। वो पूरी तरह से तैयार होता शहजादों जैसी आन बान लिए मुहर्रमा की तरफ बढ़ा। उसके सिरहाने बैठे उसे उठाने लगा। मेहर जान, उठो। गालों पर जैन का लम्स महसूस करते उसने अपनी नीली आंखें वाह की। नीली आंखों में नींद के बायस सुर्ख डोरे गजब का मंजर पेश कर रहे थे। जैन ने बारी बारी दोनों आंखों पर बोसा दिया तो मुस्कुराती हुई उसकी शर्ट अपने वजूद पर ठीक करते उठ के बैठ गई। जैन, आज जिरगे में वही मामला है जिसमें एक मुअज़्ज़िज़ के बेटे ने कत्ल किया है। उसके सवाल पर जैन ने सर असबात पर हिला गया। तो क्या फिर किसी लड़की की वनी होगी? वो उसकी आंखों में देखे पूछने लगी। वो नजरें चुराए असबात में सर हिला गया। जैन, मेरी तरफ देखें। अपने नाजुक हाथों पे उसका चेहरा भरे वो निहायत नरमी से बोली। वो मुहर्रमा थी, चीज़ों को अपने अंदाज में हैंडल करना उसे आता था। हर लड़की मुहर्रमा नहीं होती, ना ही हर लड़का जैन। यूं कब तक मासूम लड़कियों को लाशों की तरह ट्रीट करेंगे? महर, ये मेरे बनाए उसूल नहीं है, तुम जाओ फ्रेश हो जाओ ना। जैन का अंदाज वाज़ेह था कि वो उस बहस से निकलना चाहता है। हाँ, लेकिन सरदार तो आप हैं, कैसे किसी का जिंदगी का फैसला कर सकते हैं? ना चाहते हुए भी मुहर्रमा का लहजा तल्ख हुआ, जो फिलहाल जैन के बर्दाश्त करने के काबिल नहीं था। मेहर, तुम मुझ पर क्यों गुस्सा कर रही हो? ना तो मैं लड़की का भाई हूँ, ना मैंने कोई कत्ल किया है, ना ही मैं उसका बाप हूँ जो बेटे के बजाय वनी दे रहा है, ना ही मेरा बेटा कत्ल हुआ है जो मैं वनी ले रहा हूँ। मेरा कोई अमल दखल नहीं है।
जैन ने हर तरफ से खुद को बरी जिम्मा करना चाहा, पर मुकाबिल इतनी आसानी से छोड़ने वाला नहीं था। आप सरदार हैं, आपकी इजाजत के बगैर कोई फैसला नहीं हो सकता। उस लड़की से उसकी राय नहीं पूछी जाएगी, पर आप उसकी जिंदगी बचा सकते हैं। उसे जिंदा लाश क्यों बनाना है? वो उसकी आंखों में देखते अपनी आंखों का जादू चला चुकी थी। वो ये सोच ही सका ये लड़की क्यों इसे बेबस कर देती है। मैं वादा करता हूं, कोई नाइंसाफी नहीं होने दूंगा। यकीन रखो मुझ पर। उसका मजबूत लहजा उसके अमल की गवाही दे रहा था। फिर दिल पे भी उस शख्स की हुक्मरानी थी। यकीन तो करना ही था। आई लव यू जैन, वो जैन के सीने से लग के बोली। वो सब तो ठीक है, पर 2 मिनट और ऐसे रही तो तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि तुम इस वक्त मुझे मदहोश करने के लिए काफी हो। वो उसके सरापे पर चोट करता सरगोशी में गोया हुआ तो सेकंड बाद ही मोहरमा बाथरूम के दरवाजे पर खड़ी हुई। वो सब तो ठीक है, पर आप दुनिया के सबसे बड़े वाले डैश हैं, वो उसी के अंदाज में कहती वॉशरूम में बंद हो गई, जिस पे जैन का कहका गूंजा। उसके जाते ही वो संजीदगी से टेरेस पे जाकर खड़ा हो गया। सोच का महवर आज का होने वाला जिरगा था, क्योंकि जो करना था उसने ही करना था। उसे यकीन था वो लोग वनी ही देंगे, जिसकी मुखालफत काफ़ी मुश्किल होने वाली थी, पर फैसला तो करना था और अपनी बीवी से किए वादे का पास भी तो रखना था। दिमाग की मुसलसल सोचों से तंग आकर उसने सिगरेट सुलगाई थी। काफ़ी देर अपने ख्यालों में मगन बाहर हलचल से चौंका और कमरे की जाने बढ़ा, जहां वो शहजादी आईने के सामने अपने मुकम्मल हुस्न के साथ तैयार खड़ी थी। मुहर्रमा बिल्कुल मुकम्मल तैयार हुए, हमेशा की तरह दुपट्टा सेट करने में हलकान थी, जो आज भी उसके लिए मुश्किल था। जैन के लबों की तराश पे हल्की सी मुस्कुराहट आके मादूम हुई। वो आगे बढ़ता उसके पीछे जाकर खड़ा हुआ। शीशे में दिखता मंजर इंतहाई मुकम्मल था। दोनों एक दूसरे के लिए मुकम्मल थे। उसके दुपट्टे को कंधे पर रखता उसके रेशमी बालों की खुशबू खुद ने उतारी और बालों को भी कंधे पर रखा। मुहर्रमा उसके हर अमल को बहुत गौर से देख रही थी। नीचे की तरफ झुकते ड्रॉर में से एक केस निकाला और उसमें से एक पेंडेंट निकाला और उसके शफाफ गर्दन में पहना दिया। रोनमाई का तोहफा। उसके कानों में सरगोशी करते उसकी गर्दन पर लब रखे थे। फिर आराम से पीछे होते हुए बालों को ठीक करते दुपट्टा सेट करने लगा। मुहर्रमा ने पेंडेंट को देखा, जो वाइट गोल्ड का इंतहाई खूबसूरत हार्ट शेप पर था। उस पर मजीद खूबसूरती उस हार्ट में तराशे हुए अंदाज में जेड और एम लिखा था, जो गौर करने पर ही दिखे। बहुत खूबसूरत है, वो सताइशी नजरों से देखते बोली। मुझसे कम, जैन ने शरारत से कहा तो आंखें छोटी करते उसे देखने लगी। जिस पर वो उसे आंख मारता उसे साथ लिए बाहर की तरफ बढ़ा। वो लोग नीचे पहुंचे तो सभी खाने के इख्तितामी मराहिल पर थे। जैन अपनी सरबराही कुर्सी खींच कर बैठा, जबकि मुहर्रमा को दादी ने अपने साथ में ठा लिया था। उसके चेहरे पर खिले रंग किसी की नजरों से ओझल न थे। दादी तो उसके सदक़े वारी हो रही थी। तीनों खवातीन पहलू बदल कर रह गई। ईशा और हुराइमा तो दिल से खुश थे। रिमशा को तो ज्यादा फर्क न पड़ा, पर नूर को तो यहाँ बैठना सबसे मुश्किल काम लगा। वो तो कल रात के और आज सुबह के गुस्से को सोच कुछ और तवक्को लिए बैठी थी। महर, कितनी प्यारी लग रही हो मेरी बच्ची, दादी ने बलाएं लेते प्यार से कहा तो मुहर्रमा ने एक चोर नजर जैन को देखा, जो खाने से ज्यादा उसकी जाने मुतवज्जे था। वो फौरन नजरें फेर गई। घर के सारे मर्द जिरगे में जाने के लिए तैयार थे। नाश्ता करते वो सब निकल गए थे। जिरगे में गांव के अफराद एक तरफ खड़े थे। सरदार की कुर्सी पर जैन बैठा था। बाकी सब मुअज्जिजीन भी अपनी अपनी जगह बैठे थे। मामला मुअज्जिजीन के बीच ही था। लड़ाई किसी लड़की के लिए हुई थी और तैश में आकर बदर ने अरहम पर गोली चला दी। अरहम ज्यादा बर्दाश्त न कर पाया और मौके वारदात पर दम तोड़ दिया। दोनों ही जिरगे के मुअज्जिज के बेटे थे। एहतेशाम अली ने बात की शुरुआत की थी, जो कि बदर के वालिद थे। सरदार साईं, मेरे बेटे से गलती हो गई और हम वनी के तौर पर अपनी बेटी देने के लिए तैयार हैं, उन्होंने अकड़ से कहा तो जैन ने बगौर उनके तासुरात का जायजा लिया, जिन्हें कत्ल के बाद भी किसी किस्म की शर्मिंदगी न थी। होती भी क्यों, सजा खुद को जो नहीं मिल रही थी। दूसरी जानिब अहजम खान अपने बड़े बेटे की मौत पे जिस कर्ब से गुजर रहे थे, वो उनके चेहरे पर वाज़ेह था। साथ बदले की आग भी आंखों में थी, जिसमें यकीनन उस मासूम लड़की को जुलस न था।
زین بہت غور سے ان سب کے تاثرات کا جائزہ لے رہا تھا۔ بدر علی: کیا تم قبول کرتے ہو کہ یہ قتل تم سے ہوا ہے؟ کچھ لمحے کی خاموشی کے بعد زین کی بھاری آواز گونجی تو بدر کھڑا ہوا۔ جی سردار صاحب، یہ قتل مجھ سے ہوا ہے اور میں ونی میں بہن دینے کے لیے تیار ہوں۔ جیسا کہ بدر نے قبول کر لیا ہے کہ خون اس سے ہوا ہے تو پورے انصاف کے ساتھ فیصلہ ہوگا، اور انصاف تو یہی ہے کہ خون بہا ہے تو خون بہایا جائے، یعنی خون کے بدلے خون۔ بدر کو گاؤں کے چوراہے پر لے کر جایا جائے اور اعظم خان جس طرح اس کی جان لینا چاہیں یہ ان پر ہے، اپنے خون کا حساب وہ کر لیں۔ اس کی بات پہ ایک لمحے کے لیے سکوت چھا گیا، پھر لوگوں نے آپس میں سرگوشیاں شروع کی تھیں۔ حویلی کے مرد بھی حیرانی سے اسے دیکھ رہے تھے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، سوائے داجی کے، جنہیں خوشی تھی کہ وہ جو نہیں کر پائی وہ یقیناً ان کا پوتا ضرور کرے گا۔ اعظم خان دونوں صورتوں میں خوش تھا، اسے اپنا بدلہ چاہیے تھا، پر یہ صورت اسے زیادہ پسند آئی تھی۔ اس کا چھوٹا بیٹا ولی خان بھی بھائی کے خون کا انصاف چاہتا تھا، اور اس کی آنکھوں کی چمک بتا رہی تھی کہ اسے انصاف مل گیا ہے۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم ونی دینے کے لیے تیار ہیں۔ احتشام علی فوراً بولے، ایک ہی بیٹا تھا ان کا، وارث ایسے کیسے قربان کر دیتے؟ آپ کون ہوتے ہیں فیصلہ سنانے والے؟ سردار میں ہوں اور فیصلہ ہو چکا ہے، وہ مضبوط بھاری لہجے میں کہتا انہیں چپ کرا گیا تھا۔ کئی معززین کو اعتراض تھا کہ ان کی پرانی رسمیں، ان کی روایات ٹوٹ رہی تھیں۔ مطلب کیسے لوگ تھے، کسی کی جان چلی جائے پر روایت نہ ٹوٹے؟ معاف کیجیے گا سردار سائیں، لیکن آپ نے خود بھی اپنے بھائی کے قتل پر ونی لی تھی، ایک معزز نے سوال اٹھایا جس پہ کئی اس کے حق میں ہوئے تو زین مسکرا دیا۔ بجا فرمایا آپ نے، لیکن اس وقت سردار میرے دادا سید ارحام شاہ تھے، انہوں نے فیصلہ سنایا تو میں نے سردار کے فیصلے کو مانتے اس کا احترام کیا، ورنہ میرا ارادہ قاتل کو مارنے کا تھا۔ اب کہ سردار میں ہوں تو آپ سب پہ لازم ہے کہ میرے فیصلے کی پیروی کریں یا سردار کی بات نہ ماننے کی سزا بھگتنے کے لیے تیار رہیں۔ سید زین شاہ اپنی بات دوبارہ دہرانے کا قائل نہیں ہے، سخت لہجے میں کہتا وہ سب کو چپ کرا گیا تھا۔ وہ شہزادوں جیسی شان و جلال لیے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا، دل مطمئن سا تھا کہ کسی معصوم کی آہ نہیں لی۔ اس کے لوگوں نے بدر کو پکڑ لیا تھا، جو سب کو حیران چھوڑتا گاڑی کی طرف بڑھا کہ ایک نسوانی آواز پہ پلٹ کے دیکھا۔ آپ کا بہت شکریہ سردار سائیں۔ اس کی باتوں کے ساتھ آنسوؤں میں بھی تشکر کے آنسو، آنکھوں میں بھی تشکر کے آنسو تھے۔ زین نے غور کیا تو وہ بمشکل 16 سال کی لڑکی تھی جو یقیناً آج قربان ہونے والی تھی۔ وہ مسکراتے اس کے سر پر ہاتھ رکھے اپنی چادر درست کرتے گارڈز کے ساتھ ہی گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ یہاں سب ہی اس کی باروب شخصیت سے متاثر ہوئے تھے۔ گھر آتے ہی وہ سب ہال میں جمع تھے، خواتین ایک طرف کھڑی تھیں۔ تم جانتے ہو تم نے کیا کیا ہے؟ ہماری روایت کا کچھ احساس ہے؟ احان شاہ غصے سے بولے۔ گستاخی معاف بابا سائیں، پر روایت ہم سے ہیں، ہم روایت سے نہیں، ہمیشہ کی طرح تمیز کے دائرے میں رہتے، اس نے جواب دیا۔ دادا جی کا سینہ فخر سے چوڑا ہو گیا تھا۔ محرمہ مسکرائی، اتنی سی گفتگو کافی تھی سمجھنے کے لیے کہ اس کے شوہر نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے۔ زین تم سمجھ نہیں رہے، یہ معاملات تمہارے لیے بگڑ جائیں گے، معزز دشمن بن جائیں گے تمہارے، کبیر شاہ نے رسانیت سے سمجھایا۔ سمجھ رہا ہوں چاچو سائیں، لیکن انہی سب میں رہے تو کبھی انصاف نہیں کر پائیں گے۔ میں اپنے عہدے سے غداری نہیں کروں گا، نہ ہی کسی مظلوم کے ساتھ ظلم ہونے دوں گا۔ رہی بات دشمنی کی، تو جب تک میرا رب میرے ساتھ ہے کوئی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ لوگوں کے ڈر سے میں اپنے رب کو ناراض نہیں کر سکتا۔ اس کا لہجہ اتنا پر اعتماد تھا کہ سب کو خاموش ہونا پڑا۔ آپ لوگ فریش ہو جائیں، پھر کھانا کھا لیں۔ فاطمہ شاہ سب سے مخاطب ہوئی تو سب کمرے کی جانب بڑھے۔ زین نے جاتے ہوئے محرمہ کو کمرے میں آنے کا اشارہ کیا۔ محرمہ نے کھانے پہ ایک نظر ڈالی، ڈشز سیٹ کیے۔ آج اس نے سب کچھ زین کی پسند کا بنوایا تھا، اور تو اور خود اس کے لیے چائنیز رائس بنائے تھے، اسی لیے سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ ان سب پہ نظر آخر ڈالے وہ کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ کمرے میں داخل ہوئی تو زین فریش سا شیشے کے سامنے کھڑا تھا۔ اس نے دوبارہ باتھ لی تھی، وائٹ شرٹ پر ساتھ فون کلر کی پینٹ پہنے، ماتھے پر بکھرے بال، وہ کافی پرکشش لگ رہا تھا۔
मोहरमा उसके पीछे खड़ी होती उसके गिर्द हिसार कायम कर गई थी और उसकी पीठ पर अपना सर रखा तो वो मुस्कुराया और अपने सामने किया उसे। क्या बात है, बड़ा प्यार आ रहा है। उसकी कमर को अपनी बाहों में लेते वो प्यार से बोला। हाँ, आ तो रहा है और आना भी चाहिए। कितना प्यारा शौहर है मेरा। वो एक अदा से बोली तो जैन ने आईब्रो उचकाई। फाइनली तुम्हें 2 महीने बाद पता चल गया कि तुम्हारा शौहर प्यारा है। जैन के तंज पर मोहरमा हल्की से मुस्कुराई। मुर्शिद साहब, आपने वो मुहावरा नहीं सुना, देर आए दुरुस्त आए? सुना तो है। अरे अब जब इतना प्यार आ ही रहा है तो थोड़ा जता ही दो, खाना बाद में खा लेंगे। जैन को पटरी से उतरता देख मोहरमा फौरन उसे धक्का देते पीछे हटी। बस जरा सी उंगली क्या पकड़ाओ, फौरन हाथ पकड़ लेते हैं। कोई हाल नहीं मुर्शिद साहब आपका तो, खाना खाने चले फौरन। वो माथे पर बल लाए उसे घूरने लगी। एक तो इतनी मेहनत से खाना बनाया और भाई साहब को रोमांस सूझ रहा। अरे जनाब, हम तो आपके हुक्म के गुलाम हैं, जहां लेकर जाएंगी वहां चले जाएंगे। जैन ने सर खम करते ड्रामाई अंदाज में कहा। उफ हो जैन, इतना क्रंच। वो चिड़चिड़ाई और उसे नीचे आने का इशारा करते नीचे बढ़ गई। खाने की टेबल पे सभी थे, सब कुछ उसकी पसंद का था, तो यकीनन उसकी बीवी का कारनामा था। वो समझ गया था और मुस्कुराते हुए मोहरमा को देखने लगा जो उसे सर्व भी कर रही थी। सही कहते हैं लोग, औरत को थोड़ी सी मोहब्बत दो तो वो अपना सब कुछ वार देती है। जैन बस दिल में सोच के रह गया। खाने के दौरान आहान साहब की आवाज गूंजी। वाजिल, तुम आज की पार्टी में जा रहे हो? जी, मैं और ईशा, उसने सहूलत से कहा। आप ईशा भाभी को लेकर जाएंगे? मोहरमा ने हैरानी से पूछा। हाँ, क्यों? वाजिल ने बिगड़े तेवर लिए उसे घूरा। बस ऐसे ही, ये पार्टीज अच्छी नहीं होती। मम्मा भी नहीं जाती थी, इनविटेशंस आते भी थे तो उससे समझाना चाहा। सब खामोशी से उनकी बातें सुन रहे थे। जैन जानता था वो गलत नहीं कह रही, और फिर जैन को भी इनवाइट किया था, बट उसने साफ मना कर दिया था। ना वो खुद जाएगा, ना अपनी इज्जत को ऐसी जगह लेकर जाएगा। पर वाजिल के मामले में वो बेबस ही था। मेरी बीवी को मैं जहां मर्जी लेकर जाऊं, आपका खुद का दिल है तो जैन भाई से बात करें। वाजिल का लहजा हद अजहद बदतमीजी से भरा था और आखिरी बात जैन का खून खौलाने के लिए काफी थी। तमीज से बात करो वाजिल शाह, जितनी औकात है उतनी में रहो। माफी मांगो मेरी बीवी से, जैन ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा था। जैन, तुम अपने भाई को एक लड़की के आगे झुकाओगे? कबीर शाह ने हैरानी से पूछा। हैरान तो सब ही थे, आखिर को मर्द की अना कहाँ औरत के आगे झुकने की इजाजत देती है। ये लड़की मेरी बीवी है और मेरे भाई ने बदतमीजी की है। बात नॉर्मल थी, तुम सिंपल जवाब भी दे सकते थे। सैयद जैन शाह अपनी बीवी की इज्जत करवाना जानता है। आखिरी बात उसने तंजिया कही थी, क्योंकि वाजिल की वजह से ही ईशा को कभी इज्जत नहीं मिली थी। वो खुद ही इज्जत नहीं करता था, सबके सामने जलील करने में जरा देर नहीं लगाता था। पर भाई, जैन ने वाजिल की बात काटी। माफी मांगो वाजिल शाह। लहजा इंतहाई सर्द था। आई एम सॉरी, उसने नजरें चुराते कहा, क्योंकि यहां रहते वो जैन के अगेंस्ट नहीं जा सकता था। सब जानते थे हवेली में जैन का रोबो दबदबा और उसकी स्ट्रांग पोजीशन। आफिया शाह तो मोहरमा को गुस्से से घूर रही थी। उसकी वजह से उनका लाडला बेटा नजरें झुकाए हुआ था। सब खाना खाए। एक नजर मोहरमा को देखते वो सब की तवज्जो खाने की जाने मबजूल करवा गया। खाना बहुत अच्छा था और हाँ, थैंक्स फॉर चाइनीज। खाने से उठते जैन ने तारीफ की थी तो मोहरमा को लगा जैसे उसके दिन भर की मेहनत वसूल हो गई। मोहरमा का आज पूरा दिन बहुत अच्छा गुजरा था। रात के वक्त वो कॉफी लिए कमरे में गई, जहां जैन सोफे पर बैठा लैपटॉप पे किसी जरूरी मीटिंग की प्रिपरेशन कर रहा था। जैन, जी जैन की जान। नजरें लैपटॉप पर जमाए मोहब्बत से चूर लफ्जों में जवाब आया। मुझे इग्नोर कर रहे हैं? मेरी इतनी मजाल? अलबत्ता उसे देखा अब तक नहीं था। वजह काम जरूरी था जो वो चाहता था खत्म करके रखे, ताकि मोहरमा के साथ कुछ वक्त गुजार सके। आप कर रहे हैं? वो नाक मुंह फुलाकर गुस्से से बोली। नहीं कर रहा मेरी मानो बिल्ली को मैं क्यों इग्नोर करूंगा। बैठो मेरे पास, बस ये काम खत्म होने वाला है। उसके कहने पर वो वहीं बैठ गई और कॉफी उसे पकड़ाई तो वो हल्का सा मुस्कुराता आंखों से शुक्रिया अदा कर चुका था।
पूरे दिल से काम करता। वो घूंट घूंट कॉफी खत्म कर चुका था। साथ लैपटॉप बंद करते मुहर्रमा की जाने मुतवज्जे हुआ, जो उसे ही महवियत से तक रही थी। तो क्या कह रही थी? उसे बाहों में भरे उसे सवाल करता अपने लब उसकी गर्दन पर रख चुका था। यही कि चलें, सोते हैं, नींद आ रही है। मेहर ने मसनूई जमाई ली। तुम इतनी देर से सोने के लिए जाग रही थी? जैन ने सदमे से उसे देखा तो मुहर्रमा की हंसी छूट गई। हाँ बिल्कुल। अपनी झील जैसी आंखें उसकी आंखों में डाली। हम तो फना हो गए उसकी आंखें देखकर। ना जाने वो आईना कैसे देखते होंगे। जैन ने आंखों को चूमते कहा था, जिस पे वो पोर पोर सुर्ख हुई थी। मेरा मूड सोने का नहीं, वो कह तो रहा था, जबकि लहजा लफ्जों का साथ नहीं दे रहा था। आंखों में नींद की खुमारी छाने लगी थी। वो उसके करीब झुकने लगा कि आहिस्ता आहिस्ता आंखें बंद होने लगी। मुहर्रमा, आई लव यू, आई लव। और आखिरी जुमला कहते कहते वो मुहर्रमा के कंधे पर सर रख के सो गया। मुहर्रमा ने ध्यान से उसे पीछे किया, बहुत मेहनत से उठाया और गिरते पड़ते बेड तक लाई। ठीक से लिटाकर कंफर्टर डाला और उसके सिरहाने बैठ गई। अपने नाजुक हाथ उसके चेहरे पर रखा और उसके वजीह चेहरे को देखते खुद से हम कलाम हुई। आई लव यू टू जैन, आई लव यू मैनी मोर, आई कांट इमेजिन माई लाइफ विदाउट यू। यू आर माई प्रेशियस डायमंड, यू आर इनोसेंट, बट आई लव माई पैशन देन एनीथिंग। अपनी मोहब्बत का इजहार करते आंखों में जुनून का दरिया था, पर आखिरी बात पर आंखों में आग सी जली थी, जिसमें न जाने किस किस को झुलसना था। उसने झुक कर जैन की दाईं गाल पे किस की और कुछ लम्हे के लिए उसके सीने पर सर रख आंखें बंद कर ली। वो 6 लोग इस वक्त मीटिंग रूम में अपनी बॉस का इंतजार कर रहे थे। आज उनकी मीटिंग थी। ये ग्रैंड होटल का सेकंड फ्लोर पर मौजूद शानदार कमरा था। आज यहाँ ग्रैंड फ्लोर पे पार्टी थी, जो अब रात के 2 बजे इख्तिताम पर पहुंची थी। शराब और शबाब का भरपूर इंतजाम था। आखिर को शहर के बड़े बड़े बिजनेसमैन इनवाइटेड थे, जो कि सब अब अपने अपने कमरों में जा चुके थे। अचानक दरवाजा खुला और मिस के अंदर आई। ब्लैक जीन्स पे ब्लैक शर्ट, ऊपर से ब्लैक लेदर की जैकेट पहने, हाथों में ब्लैक डायनर की वॉच थी, ब्लैक बूट्स और चेहरे को ब्लैक कपड़े से कवर किया हुआ था। लंबे बाल पोनी टेल में कैद थे और लंबे सिल्की बाल कमर पर झूल रहे थे। काले कपड़े के पीछे से काली गहरी सर्द मोहर आंखें झांक रही थी। पूरी शान से आती वो वहां उनके पास आके रुकी और हाथ से बोलने का इशारा किया। मैम, आपने जो यूएसबी दी थी उसकी कॉपी। अमार ने आगे बढ़ाई तो उसने लेकर जैकेट में रखी। यूएसबी का डाटा अभी चेक कर लें। एबा ने लैपटॉप पे ओपन किया। वीडियो प्ले हुई तो सबके चेहरे पे इस मुस्कुराहट फैली थी। ये एक बहुत बड़ा सबूत लग गया था उनके हाथ। ग्रेट मैम, आज पार्टी में वाजिल शाह भी था। फातिह ने इन्फो दी। सही। रूम नंबर? उसने यकलफ्जी सवाल किया। 3rd फ्लोर, रूम नंबर 22। ए बी ने फाइल में देखते बताया, जिस पर सारे मेहमानों की लिस्ट थी। जुहेब, हैक द कैमरा। जुहेब के हाथ तेजी से चल रहे थे। वीडियो ऑन हुई, पर कमरे में सिर्फ एक लड़की रेड नाइट गाउन में बेड पे बैठे हाथों पर क्रीम लगा रही थी। ये खुद कहाँ है? फातिह ने लब भींचे थे। इस पार्टी में सिंगल लड़कियां कितनी थीं? मिस के ने सवाल किया। ये रही लिस्ट। रूम 32, 36 में मौजूद ये दोनों बिजनेस वुमेन्स हैं और रूम 30 में एक लड़की है। ये अरमान कबीर खान, बिजनेस टाइकॉन पार्टी और ऑर्गेनाइजर की गर्लफ्रेंड है। रूम 30, उसने जुहेब को इशारा किया, जिस पे जुहेब फौरन एक्टिव हुआ। रूम की वीडियो प्ले हुई तो सबके चेहरे पर गुस्सा ओद आया। जुहेब ने हाथों को मुट्ठी की शक्ल देकर बमुश्किल अपना गुस्सा कंट्रोल किया। उसका बस नहीं चल रहा था अभी इस आदमी को कत्ल कर दे। लेकिन पल में मंजर बदला। मिस के की आंखों में खून उतरा था। सामने ही अरमान कबीर खान रूम 22 में दाखिल हुआ। मिस के जुहेब और फातिह को इशारा किए बाहर की तरफ बढ़ी। वहीं बाकी सबकी नजरें स्क्रीन पर थी, जहां 2 कमरों का मुख्तलिफ मंजर था। साथ ही अम्मार मेन सिस्टम से रूम 22 की इस वीडियो को रिमूव करने लगा था। छोड़ो छोड़ो मुझे। वो अपने नाजुक हाथों से उस दिए हुए किल शख्स को दूर करने की कोशिश कर रही थी, पर वो इस पे बहुत भारी पड़ रहा था। वो आधी बिस्तर पे गिरी हुई थी, जबकि सामने खड़े
शख्स की आंखों में टपकती हवस उसका खून निचोड़ गई थी। आंखों से मुतवातिर आंसू बह रहे थे। उसकी मुजाहमत में उसके बाजू का कपड़ा फटा तो वो चीख उठी, हट जाओ वहशी, वाजिल बचा लें प्लीज, वाजिल। उसने अपने मुहाफिज को बुलाया, पर वो संग दिल तो अपनी रातों की रंगीनियों में मशगूल था। बेबी वो नहीं आएगी, वो मेरी गर्लफ्रेंड के साथ है और मैं तुम्हारे। अरमान ने उसके चेहरे पे शहादत की उंगली फेरी तो उसने नफरत से सर झटका। रहम खाओ मुझ पर, अल्लाह के वास्ते। बेबसी ही बेबसी थी। दिल खून के आंसू रो रहा था। होंठ दुआ गो थे और मुकाबिल उसकी बेबसी पर तमस्खुर उड़ा रहा था। इससे पहले वो झुकता, धाड़ की आवाज से दरवाजा खुला। दोनों चौंके। सामने 3 नकाबपोश थे, आगे एक लड़की और पीछे 2 लड़के जो तेजी से आगे बढ़े। मिस के ने आते ही अरमान को कॉलर से पकड़ा और बुरी तरह से मारने लगी, जो नशे के बायस उसके तेज वार का जवाब भी नहीं दे पा रहा था। सौले हराम, क्या समझ रखा है? औरत तो तेरे खेलने की चीज है। माफी मांग। वो कॉलर से पकड़े बोली तो वो सॉरी करने लगा। रेड गाउन की आस्तीन फटी होने के बायस वो खुद को छुपाने की कोशिश कर रही थी। जब जुहेब ने आगे बढ़ के अपनी जैकेट उसे दी, जो उसने कांपते हाथों से थाम ली। जुहेब की आंखों में उसे वही दर्द नजर आया जो उसे हो रहा था। हैरान कौन था, एक गैर भी उसके दर्द को महसूस कर रहा था। और सबसे बढ़ के ये लड़की तो उसे फरिश्ता लगी। मिस के ने अरमान को जमीन पे पटका, जिस पे वो दोनों एक्टिव हुए। लेकर जाओ इसे। उसके हुक्म पर वो दोनों उसे ले गए थे। थैंक यू, वो तशक्कुराना नजरों से मिस के को बोली। डोंट मैटर, ये याद रखो, ये तुम्हारे बाप का महल नहीं है, ना ही तुम्हारा शाही कमरा। दरवाजा लॉक करो। वो तेज लहजे में कहती कमरे से निकल गई। ईशा ने फौरन कमरा बंद किया और दरवाजे के साथ बैठती फूट फूट के रो दी। वो लोग अब वापस एक साथ जमा थे। स्क्रीन पर उसे रोते देख जुहेब ने आंखें मींची तो हादी ने कंधे पर रख के हौसला दिया, जो अभी आया था। हादी, इट्स योर ड्यूटी। सुबह जिस वक्त भी वाजिल शाह इस कमरे से निकला, मुझे ये लड़की मेरे डिपार्टमेंट में चाहिए। एंड वन मोर थिंग, इसी हालत में चाहिए। उसकी बात का मतलब वो समझ गए थे और दिमाग में भी क्या चल रहा है। हादी ने फौरन यस मैम कहा। आई एम गोइंग, वो कहते कमरे से निकलने लगी, जब ए बी ने उसे आज से देखा। सब ठीक है, वो उसे कंधे पे हाथ रखते दिलासा देती बाहर निकल गई। अभी वो कॉरिडोर में थी जब अम्मार ने उसे रोका। अपना ख्याल रखना। रहमा कैसी है? शी इज फाइन। उसके कहते वो उसे टेक केयर कहती बाहर की तरफ बढ़ गई। अब नहीं वाजिल शाह, इस बार नहीं। अपनी हैवी बाइक पे बैठती मिस के बुड़बुड़ाई। आंखों में जुनून था, सब तबाह कर देने का जुनून। उफ, जैन की क्या हरकत है। मुहर्रमा की चिड़ी हुई आवाज पे जैन ने उसे एक फातिहाना इस्माइल दी। पूरे 3 मिनट से तुम्हें उठाने की कोशिश कर रहा हूं, पर ना जाने कौन से ख्वाब हैं जो खत्म ही नहीं हो रहे। मजबूरन करना पड़ा। उसकी बात पे मुहर्रमा का मुंह सदमे से खुल गया। मतलब कि 3 मिनट में आप थक गए उठाते उठाते, और आपने लाकर बाथटब में फेंक दिया। वो गुस्से से चीखी। नहीं मेरी जान, फेंका नहीं है, आराम से लिटाया है। वो वहीं खड़ा आराम से अपने कान्हा में सुना रहा था। जहन। उसने नीचे होंठ बाहर निकाले, मासूम सी शक्ल बनाए आंसू बाहर निकालने की तैयारी की। जैन के दिल ने एक मिसबिट की। उफ, ये लड़की। जैन तो बस सोच के रह गया। सुनो मानो बिल्ली, मेरा प्यारा बच्चा, रो क्यों रही हो? गर्म पानी है, मैंने खुद फिल किया है। जल्दी से नहा लो, मैं वेट कर रहा हूँ। ओके? वेट बाहर जाके करना है। उसे वहीं खड़ा देख वो एक एक लफ्ज चबा चबा के बोली तो जैन ने निचले लब दांतों तले दबाया। डार्लिंग, मैं जा ही रहा था, फिर सोचा देखूं जरा तुम्हारा क्या मूड है। मेरा मूड आपको धक्के देकर निकालने का है। जैन के बात की गहराई समझते वो बोलते हुए गुस्से से खड़ी हुई कि पानी में अचानक इश्तियाल उठा और उसका पांव फिसला। पांव फिसलता देख जैन ने सहारा देने की कोशिश की, पर मुहर्रमा खुद समेत जैन को भी पानी में लेकर गिरी थी। मुहर्रमा का सर टप कॉर्नर पर लगने से पहले जैन ने अपने हाथ नीचे रख दिए थे। कोहनी पर चोट लगने पर उसकी चीख निकली थी। उसके बरअक्स जैन बहुत जल्दी मोहर का असर लिए बिना खुद को कंपोज कर चुका था। तोड़ दे मेरी हड्डी, वो जैन को देख के चीखी तो जैन हंस दिया। कोई नहीं मेरी जान, मेरा काम तो टूटी हड्डी से भी हो जाएगा।
اور ہاں، اگر تم معذور بھی ہو گئی تو بے فکر رہو، تمہارے مرشد صاحب تمہیں کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ زین، وہ چیخی۔ جی جانے زین، ویسے تمہارے ارادے یہ تھے، مجھے نہیں پتا تھا، پہلے بتا دیتی، اتنا ڈرامہ کریٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ پورا فلمی سین بنا دیا۔ مطلب اتنا شوق ہے تمہیں ہیروئن بننے کا؟ وہ اسے زج کر رہا تھا اور مسلسل کر رہا تھا، اور محرمہ کی بس ہو گئی تھی۔ زین، آپ جا رہے ہیں یا میں جاؤں؟ دونوں ہی کیوں جائیں؟ وہ بھی اسی انداز میں بولا۔ زینب کو اللہ کا واسطہ ہے، وہ نو ہانسی ہوئی۔ آپ میرا بیبی کیوں رو رہا ہے؟ میں جا رہا ہوں۔ چھوٹی سی گستاخی کرتے وہ اٹھ کے باہر نکل گیا تھا۔ اس کے جاتے محرمہ کے لبوں پر شرمیلی سی مسکراہٹ آئی، پر زیادہ دیر کے لیے نہیں۔ جب زین نے دروازے سے جھانکا، جان ڈور لاک کر لو، مسکرانے اور شرمانے کے بہت موقع دوں گا۔ ڈور اوپن رہا تو کوئی گارنٹی نہیں، بندہ بشر ہوں، بہک سکتا ہوں۔ شرارت سے کہتا آخر میں مظلومیت سے بولا تو محرمہ آرام سے ٹپ سے اٹھی اور تیزی سے دروازہ بند کیا، پھر لاک لگایا۔ زین ٹاول سے بال صاف کرتا پیچھے گھوما تو نور کو بالکنی سے نکلتا دیکھ چونکا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ حیرانی سے استفسار کرنے لگا۔ میں وہ کھانے کے لیے بلانے آئی تھی، کمرے میں کوئی نہیں دکھا تو بالکنی میں دیکھنے گئی تھی۔ وہ زین کو دیکھنے سے گریز کر رہی تھی۔ سفید شرٹ گیلی ہونے کے باعث اس کا چوڑا سینہ واضح تھا، اور گرم پانی کی وجہ سے حقیقتاً سفید رنگت میں سرخی گھلی ہوئی تھی، جو اسے مزید وجیح بنا رہی تھی۔ نور کی شرم سے جھکی پلکیں زین کو سخت ناگوار گزری تھی۔ دوسروں سے ڈر تھا محرمہ باہر آئی تو پتہ نہیں نور کو دیکھ کے کیسے ریئیکٹ کرے۔ وہ واقف تھا اس کی چڑ سے۔ ہاں ٹھیک ہے، جاؤ، ہم آ رہے ہیں، وہ بیزاری سے کہتا اسے نکلنے کا کہہ چکا تھا۔ وہ محرمہ، اس نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ اسے محرمہ نہیں دکھی تھی تو مارے تجسس پوچھ ہی لیا۔ وہ بات لے رہی ہے، زین نے بے نیازی سے کہا، اور کبڈ میں منہ دیے نئی شرٹ نکالنے لگا۔ اس کے جواب پر نور نے جھٹکے سے سر اٹھا کے زین کو دیکھا، پر وہ تو بے نیاز بنا اپنے کام میں مصروف تھا۔ پھر بنا کچھ بولے وہ وہاں سے نکل گئی۔ دل میں جلن کی ایک اور چنگاری جلی تھی۔ نہیں محرمہ بی بی، ایسے نہیں، چھوٹے شاہ سائیں اگر میرے نہیں تو تمہارے بھی نہیں ہونے دوں گی۔ اب تو اتنا برا ہتھیار ہاتھ لگا ہے، بس ایک بار ثبوت آ جائے میرے پاس، وہ دل میں سوچتی ڈائننگ کی طرف بڑھ گئی۔ وہ شیشے کے سامنے تیار ہوتے پوری طرح سے زین کو اگنور کر رہی تھی، اور یہی بات زین کو چڑھا گئی۔ تم مجھے یعنی سید زین شاہ کو اگنور کر رہی ہو؟ وہ اس کے سر پر سوار ہوتا غصے سے بولا، ساتھ میں روب بھی جھاڑا۔ محرمہ نے اس کی بات پر بالکل کان نہیں دھرا اور اپنے کام میں مگن رہی۔ اس سے پہلے زین اسے پکڑتا وہ فوراً سے دور ہوئی اور زین کو دیکھنے لگی۔ کیا کر رہی ہو یہ؟ میں کیا کر رہی ہوں یا آپ؟ پوری پوری رات آپ مجھے جگا کے رکھتے ہیں، ایک دو گھنٹے بھی نہیں گزرے سونے کو کہ آپ مجھے اٹھانے کے جتن کرنے لگ جاتے ہیں۔ میری آنکھیں بھی نیند چاہتی ہیں، وہ غصے سے اسے بتانے لگی، جبکہ اس کی شکایت پر زین نے اپنی ہنسی ضبط کی تھی۔ ارے میری سنڈریلا، میری سنو وائٹ، میری ریپنزل، میری، وہ مزید کچھ بولتا محرمہ نے اسے ٹوکا۔ بس کریں، کچھ نہیں ہوں میں، اس نے چڑھ کے کہا۔ اتنا غصہ کیوں ہو رہی ہو؟ جب میں چلا جاؤں تو سو جانا، اوکے؟ پیار سے اسے پچکارا۔ ہاں، نیند تو میری بہن ہے، جب بلاؤں گی تب چلی آئے گی۔ وہ جل کے گویا ہو۔ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا یار؟ زین سنجیدگی سے کہنے لگا تو محرمہ نے تشویش سے دیکھا۔ کیا؟ یہی کہ نیند تمہاری بہن ہے؟ ذرا سالی صاحبہ سے کہو نا، تھوڑی خدمت کا موقع مجھے بھی دیں، مجھ پر بھی نازل ہو جائیں، تمہارا بھی کچھ بھلا ہو جائے گا۔ اس کی اتنی بے تکی بات پر محرمہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، جسے دیکھ زین کا قہقہ چھوٹا۔ وہ اسے پیار سے خود سے لگائے نیچے کی طرف بڑھا۔ رات کا پہر تھا، شاویلا کا ہر شخص گہری نیند سو رہا تھا، سوائے ایک کمرے کے جہاں کی لائٹ آن تھی اور اندر موجود نفوس ایک دوسرے سے لڑنے میں بزی تھے۔ زین، مجھے نیند آ رہی ہے، محرمہ نے منہ پھلائی کہا۔ زین تو اسے چھوڑنے کے موڈ میں ہی نہیں تھا۔ پر مجھے نہیں آ رہی، وہ بے نیازی سے کہتا واپس اپنا چہرہ اس کی گردن میں چھپا گیا۔ زین، بہت ضدی ہیں آپ۔ ہاں جی، صحیح پہچانا آپ نے، زیادہ باتیں مت کرو، جسٹ فیل دا مومنٹ، سرگوشی میں کہتے اس کی کان کی لو پر ہونٹ رکھے۔ وہ شرماتی لبھاتی اس کی پناہوں میں قید تھی۔ اسی دوران پیچھے کے دروازے سے وہ اسٹڈی میں داخل ہوئی۔
اپنے مخصوص بلیک ڈریس میں ملبوس چہرے کالے کپڑوں سے چھپائے، کالی گہری آنکھیں چاروں طرف دوڑیں، ہاتھ میں موجود کوڈ لیے آگے بڑھی۔ ایک فریم رکھی تھی راہم شاہ کی، اسے ہٹائی تو ایک لاکر برآمد ہوا، اس پہ کوڈ ڈال کے کھولا، مطلوبہ چیز نکالی اور جس راستے سے آئی تھی وہیں سے باہر نکل گئی۔ روڈ پر پہنچتے اپنی کالی ہیوی بائک پہ سوار ہوتے اس کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ نے جال بچھایا، پھر ایک نظر پیچھے پوری شان سے کھڑی حویلی کو دیکھا، دو انگلیوں کو آپس میں حویلی کی طرف فائر کا نشانہ بنایا اور ہونٹوں سے دھول اڑائی۔ I do what I want. ٹاسک ڈن۔ اپنی پوری ٹیم کو میسج فارورڈ کیا اور بائک تیزی سے وہاں سے لے اڑی۔ زین ہمیشہ مجھ سے ایسا ہی پیار کریں گے نا؟ نہ جانے محرمہ نے کس احساس کے تحت پوچھا۔ ابھی تو کرنے نہیں دے رہی، ہمیشہ کی بات کیا کر رہی ہو؟ وہ چڑ کے بولا۔ میرا مطلب وہ نہیں تھا، چھوڑ دیں۔ وہ خفا ہوئی۔ ادھر دیکھو جانم، تم سے ساری زندگی ایسے ہی محبت کروں گا، کب کیسے کیوں نہیں جانتا، کچھ بھی سوائے اس کے کہ تم بہت عزیز ہو گئی ہو، سمجھو محبت نہیں ضرورت بھی بن چکی ہو، تمہارے بغیر زندگی کا تصور بھی خوف میں ڈالتا ہے، تم بہت خاص ہو میرے لیے اور یہ میرا سچا جذبہ ہے تمہارے لیے۔ وہ سچائی سے اپنی محبت اس پر آشکار کر رہا تھا جس پر وہ مسکرائی۔ پتا ہے آج نہ جرگے میں ایک بزرگ آئے تھے، کچھ دنوں کے لیے گاؤں میں آئے ہیں، مجھے بیٹے کی دعا دے رہے تھے۔ وہ تو اسے ایسے بتا رہا تھا پر محرمہ نے چونک کے دیکھا۔ بیٹا؟ اس کی سرگوشی پر وہ اسے دیکھنے لگا، حیرانی سرگوشی پہ نہیں اس کے انداز پہ ہوئی تھی جو کافی عجیب تھا۔ کیوں؟ تم نہیں چاہتی ہمارے پیارے پیارے بچے ہوں؟ زین نے اس کے گال سہلاتے پیار سے پوچھا۔ نہیں، میرا مطلب وہ نہیں تھا۔ اس نے جلدی سے صفائی دی۔ کیا پرابلم ہے میری جان؟ مجھ سے شیئر کرو نا۔ اسے اپنے باہوں میں قید کیے دوسرے ہاتھ سے اس کے بال سہلاتا وہ اس سے وجہ دریافت کرنے لگا اس کے عجیب بیہیویئر کی۔ بیٹا کیوں زین؟ بیٹی بھی تو ہو سکتی ہے۔ اس نے دماغ کی ساری سوچوں کو جھٹلائے ایک مختلف سوال کیا۔ ہاں بالکل ہو سکتی ہے اور انشاءاللہ ہوگی، تم پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ بیٹی وارث نہیں ہوتی پھر کسی کو وہ خوشی نہیں ہوگی جو بیٹے میں ہوتی ہے۔ اس کی پریشانی اب بھی وہیں تھی۔ کسی کا ٹھیکہ میں نے نہیں لے کر رکھا، ہاں میری اولاد ہوگی یعنی میرا خون تو میری وارث بھی ہوگی، اور لڑکیوں کو وراثت میں اسلام نے بھی حصہ دیا ہے، یہ ہماری جہالت ہے، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ دیکھ لینا میں اپنی بیٹی کے لیے بھی وہی سب کروں گا جو لوگ اپنے بیٹے کے لیے کرتے ہیں۔ اس کی پیدائش پہ نہ پورے گاؤں میں نہ صرف مٹھائی بٹواؤں گا اور کپڑے بھی تقسیم کرواؤں گا جیسے حویلی میں بیٹوں کی خوشی میں بانٹتے ہیں۔ اسے ہر جگہ اپنے ساتھ رکھوں گا تاکہ سب کو پتہ رہے سید زین شاہ کو اس کی بیٹی کتنی عزیز ہے۔ وہ جذب کے عالم میں اپنے دل کی حالت بیان کر رہا تھا، اس کے لہجے میں اپنے خون کے لیے دنیا جہان کی محبت تھی۔ ہو سکتا ہے کہ تم سے زیادہ اس سے محبت ہو جائے مجھے، زین نے شرارتاً کہا، جس پر محرمہ نے اسے ٹھوکا۔ میرا پیار شیئر کرنے کا سوچیے کبھی مت، میں بہت ٹچی ہوں اپنی چیزوں کے لیے۔ ارے میری جان، تم تو زین کی دھڑکن ہو۔ اس کے گالوں کو چومتے زین نے اسے سینے میں چھپا لیا تھا۔ وہ بھی اس کی باتیں سنتی پرسکون ہو گئی۔ مس کے نے وہ فائل اپنی ٹیم کے سامنے رکھی جو کل رات ہی وہ شاہ حویلی کے خفیہ لاکر سے نکالنے میں کامیاب ہوئی تھی۔ ٹکٹ، بہت ساری انفوز ہیں اس میں۔ زہیب نے وہ فائل فوراً لا کر لاکر میں رکھی تھی جس کا کوڈ بس ان ساتھیوں کو ہی پتا تھا۔ ہم اپنی منزل کے بہت قریب ہیں۔ فاتح کے جملے پہ ان سب کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ آتے بھی کیوں نہ، یہ ان کی سالوں کی محنت تھی۔ رات کے پہر وہ خوابوں کی دنیا میں گم گرم بستر کی آگوش میں تھی جب اس سے اپنے آس پاس ایک مخصوص پرفیوم کی اسمیل محسوس ہوئی، پھر اپنے چہرے پر کسی کے ہاتھوں کا لمس جس میں شناسائی کی رمق تھی۔ پہلے پہل تو وہ کسمسائی، پھر پٹ سے آنکھیں کھولی کہ یہ لمس اور یہ خوشبو ابرام۔ حرائمہ کے لبوں سے ہلکی سی سرگوشی نکلی تھی۔ اندھیرے کے باعث وہ کچھ بھی دیکھنے سے قاصر تھی، پھر بھی ہاتھوں سے محسوس کرنے کی کوشش کی تو مقابل نے ہاتھوں کو اپنے بھاری ہاتھوں کی قید میں لیے وہ بھی نہ کرنے دیا۔ ابراہم، حرائمہ نے روحانسی انداز میں پکارا۔ دل تڑپ رہا تھا اس شخص کو دیکھنے کے لیے، اسے محسوس کرنے کے لیے،
اور وہ بے فکر بے پرواہ بنا اس کی ہر چاہت کو رد کر گیا تھا۔ ابرام پلیز کچھ۔ وہ مزید کچھ بولتی کہ مقابل کی بھاری انگلی اس کے شنگرفی لبوں پر ٹھہری تھی۔ تھوڑی دیر میں اسے لگا جیسے کمرے میں کوئی نہیں۔ اس نے فوراً لائٹ آن کی تو واقعی کوئی نہیں تھا۔ وہ تیزی سے باہر کی جانب بھاگی۔ اپنے کمرے سے باہر نکلتے اس نے ابرام کا نام چلا چلا کر پکارنا شروع کر دیا۔ اس حالت میں اسے کوئی دیکھتا تو پاگل کہہ سکتا تھا۔ ابرام! سب بھاگتے ہوئے اس کے کمرے میں آئے تھے، جو پاگلوں کی طرح کمرے کی ایک ایک چیز کو ہٹا کر دیکھ رہی تھی۔ البتہ وہ وہاں نہیں ہو سکتا، پر دل تو دل ہے۔ حرائمہ، میرا بچہ۔ دادی آگے بڑھی، ساتھ آمنہ شاہ بھی، تو وہ جھٹکے سے دور ہوئی۔ آج مہینے بعد اس نے ابرام کا نام لیا تھا، وہ بھی ایسے، ورنہ وہ تو شروع سے خاموش طبع تھی۔ ابرام کے جانے کے بعد تو لفظ اس سے روٹ گئے تھے۔ کوئی میرے پاس نہیں آئے گا، بلاؤ ابرام کو، وہ ایسے نہیں جا سکتے۔ نو نو، بلاؤ پلیز، وہ چلاتے ہوئے کہتے رونے لگی تھی۔ سب کے حواس اس کی اگلی حرکت پر اڑے تھے۔ یہ کیا کر رہی ہو ہوری؟ فاطمہ شاہ حیرانی سے بولی، جو سامنے ٹیبل سے چھری اٹھائے ہاتھوں پہ رکھ چکی تھی۔ بلاؤ اسے، ورنہ میں جان سے مار لوں گی خود کو۔ تنگ آ گئی ہوں میں اس زندگی سے۔ یہ وہ نہیں، اس کے اندر کا فرسٹریشن بول رہا تھا۔ حرائمہ، احان شاہ نے سمجھانا چاہا، کیونکہ سچویشن سب کے کنٹرول سے باہر تھی۔ نہیں نہیں، کچھ نہیں، ابرام کو بلاؤ۔ وہ کچھ سننے کے موڈ میں نہیں تھی۔ ابرام سے پیار کرتی ہو؟ محرمہ کے سوال پر حرائمہ سمیت سب نے اسے چونک کر دیکھا۔ ہاں، بہت پیار کرتی ہوں، وہ جھٹ سے بولی۔ جھوٹ، تم نہیں، بس وہ پیار کرتا ہے۔ محرمہ نے اس کی بات ہوا میں اڑائی۔ میں بھی کرتی ہوں، وہ ضدی لہجے میں گویا ہوئی۔ سب پہلی بار اس کا بدلہ انداز دیکھ رہے تھے۔ تو خود کو کیوں ہرٹ کر رہی ہو؟ ایسا تو وہ بھی ہرٹ ہوگا نا؟ میں تو، محرمہ کی بات پر وہ سوچنے لگی۔ کیا میں تو؟ تم اسے ہرٹ کرنا چاہتی ہو نا؟ تم اس سے بدلہ لے رہی ہو نا، اسے تکلیف دے کر؟ محرمہ بہت آرام سے اس کے قریب جا رہی تھی، جبکہ وہ حواس باختہ اسے اپنی محبت کا یقین دلا رہی تھی، جو اب بھی اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھی۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، میں چاہتی ہوں وہ سامنے آ جائے۔ حرائمہ کے آنسو تیزی سے بہنے لگے۔ وہ تم سے ملنے آیا تھا؟ محرمہ کے سوال پر اس نے فوراً اسبات میں سر ہلایا۔ اس کا مطلب وہ صرف تم سے ملنا چاہتا ہے، وہ تم سے پیار کرتا ہے، اور تم اسے جانے انجانے میں تکلیف دے رہی ہو میری جان۔ وہ پیار سے کہتی نائف اس کے ہاتھ سے لے کر ٹیبل پر رکھ چکی تھی، پر حرائمہ نے کوئی رسپانس نہیں دیا، کیونکہ اس کا دھیان اس طرف سے ہٹ کے محرمہ کی باتوں میں لگ گیا تھا کہ وہ صرف اس سے ملنے آیا۔ وہ صرف مجھ سے ملنے آئے تھے؟ ہاں ہاں، وہ مجھ سے ملنا چاہتے تھے، میں نے سب کو بلا دیا، اب وہ ناراض ہو جائیں گے؟ وہ فکر مندی سے پوچھنے لگی۔ نہیں، جن سے پیار کرتے ہیں اس کی غلطیاں درگزر کر دیتے ہیں، پھر بھی جب نیکسٹ ٹائم ملے تو تم معافی مانگ لینا، سمپل۔ وہ پیار سے اسے پچکارنے لگی، کیونکہ اس کا دماغ بالکل کام نہیں کر رہا تھا۔ اوکے، وہ مسکرائی۔ مجھے نیند آ رہی ہے تو میں سو جاؤں؟ اس کے پوچھنے پر محرمہ نے اسبات میں سر ہلایا اور اسے لیٹتا دیکھ اس پر کمفرٹر ڈال دیا۔ سنو، محرمہ جانے لگی تو حرائمہ نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ وہ اسے سوالیہ نظروں سے تکنے لگی۔ تم بہت بہت اچھی ہو۔ تھینک یو باربی گرل، وہ پیار سے کہتی اٹھ گئی تھی۔ سب نے ایک نظر سوئی ہوئی حرائمہ پر ڈالی، جو خود کو پرسکون کرتے آنکھیں بند کر چکی تھی۔ دل ہی دل میں سب نے محرمہ کو داد دی تھی، کیونکہ جتنی پاگل وہ ہوئی تھی، بہت مشکل تھا اس کا نارمل ہونے میں۔ تم نے کالا جادو کیا ہے میری بہن پہ۔ سب کمرے کی طرف بڑھ رہے تھے، جب نور کی بات پہ سب نے حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا۔ محرمہ تو صدمے سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کیا کیا کہا تم نے؟ ہوش میں آتے وہ بگڑے تیور لیے پوچھنے لگی۔ ہاں، تو ہم سب نے دیکھا، کیسے تم نے اسے سلا دیا؟ تم نے کچھ تو کیا ہے۔ یو آر اس نے فوراً سے خود کو غلط بولنے سے روکا۔ دل تو کر رہا تھا سر پھاڑ دو اس پاگل لڑکی کا، لیکن زین نے اس کا ہاتھ دبا کر اسے احساس دلایا اس کے لفظوں کا، تو وہ خاموش ہوئی زین کو دیکھنے لگی، جس نے پہلے تو اسے دیکھ کے نفی میں سر ہلایا، پھر غصے سے نور کو دیکھنے لگا۔ تمہارا مسئلہ کیا ہے اسٹوپڈ لڑکی؟ پڑھا وڑھا ہوتا تو سمجھ آتا کہ محرمہ نے کیا کیا ہے۔ کوئی کالا جادو نہیں ہے، بس مائنڈ گیم ہے۔ عجیب پرانے زمانے کے خیالات۔ جائیں آپ سب کمرے میں، میں بھی تھکا ہوا ہوں اور فی الحال سکون چاہتا ہوں، تماشا پھر کبھی لگا لینا۔
اپنا غصہ وہ اس پر اتارتا محرمہ کا ہاتھ پکڑے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تو سب نور کو غصے سے دیکھ کر چلے گئے۔ پہلی بار آمنہ نے بھی نور کو ہی گھورا کیونکہ وہ بھی ڈر گئی تھی اپنی بیٹی کی حالت دیکھ کے۔ تم نے اچھا نہیں کیا محرمہ، دیکھنا ایک بار ہی ایسا وار کروں گی یاد رکھو گی۔ اور کیا کہا؟ میں ان پڑھ؟ کوئی نہیں شاہ سائیں، آپ کی پڑھی لکھی بیوی پڑھا لکھا ہونے کا پورا پورا ثبوت دے رہی تھی۔ جب آپ کو پتہ چلے گا تب دیکھیں گے پڑھا لکھا کون۔ وہ زہرخند لہجے میں گویا ہوئی اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ اگلے دن صبح سے ہی سب حرائمہ کا موڈ اچھا کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سب سمجھ رہے تھے کہ اس نے خواب دیکھا ہے۔ وہ بھی پہلے کی طرح خاموش ہو گئی تھی، پر اسے یقین تھا اس کا ابرام دوبارہ اس سے ملنے ضرور آئے گا۔ زین کی سنگت میں زندگی حسین سے حسین تر ہو گئی تھی۔ وہ شخص محبت کرنا اور نبھانا تو جانتا تھا ہی، پر محبت کروانا بھی جانتا تھا۔ وہ تھا ہی محبت کے قابل۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے محرمہ اسی کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ آج صبح ہی وہ اتنی پیار بھری باتیں کر کے گیا تھا کہ اسے یاد کرتے محرمہ کے عارض لمحے میں گلابی ہوئے تھے۔ وہ انہی خیالوں میں گم تھی جب دھاڑ کی آواز سے دروازہ کھلا تو محرمہ نے چونک کے دیکھا۔ زین کو دیکھ اسے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ ایک تو جلدی واپس آنا اور اس کا چہرہ اس کے غصے کا پتہ دے رہا تھا۔ آنکھیں حد تک سرخ تھی، گردن کی پھولی رگیں اور ہاتھ کی رگیں سفید شرٹ سے واضح تھی، چہرہ بھی خون چھلکانے جیسا تھا۔ وہ اب بھی بت بنے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ جب وہ قریب آیا اور کچھ دوائی کے پیکٹس اس کے سامنے پھینکی، محرمہ حیران ضرور ہوئی تھی، پر اسے جذبات چھپانا آتا تھا۔ تبھی تاثرات بدلتے ناسمجھی سے زین کو دیکھنے لگی، جو سخت تیور لیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کیا ہے یہ؟ اس کے سوال پر زین کا قہقہ گونجا، تمسخرانہ قہقہ۔ پاگل سمجھ رکھا ہے مجھے؟ مجھے کیوں چیٹ کیا؟ ہاں؟ وہ پوری شدت سے دھڑا تھا۔ باہر کے لوگوں نے بھی بخوبی آواز سنی تھی، پر چونکہ وہ وارننگ دے کر گیا تھا کہ کوئی اوپر نہ آئے، جب ہی سب خاموشی سے کھڑے تھے، سوائے نور کے جس کے چہرے پر جیت کی خوشی تھی۔ زین کیا کہہ رہے ہیں؟ محرمہ کی آواز حد درجہ نرم تھی۔ میرے جذبات مذاق ہے نا تمہارے لیے؟ کیوں کھیلا میرے پیار سے؟ زین کی آواز اب بھی تیز تھی۔ وہ غصے سے پاگل ہو رہا تھا کہ وہ کب سے بے وقوف بنتا رہا۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں یہ سب کیا ہے، مجھے نہیں۔ اس سے پہلے وہ بات مکمل کرتی، زین نے موبائل کی اسکرین سامنے کی جس میں وہ وہی دوائیاں کھا رہی تھی۔ پل میں محرمہ کے چہرے کا رنگ بدلا تھا، رنگت سفید ہوئی تھی۔ اپنی بے وقوفی پہ غصہ آ رہا تھا۔ وہ جانتی تھی یہ کس کا کام ہے اور وہ ہونے سے روک بھی سکتی تھی، پر اب پانی سر سے گزر چکا تھا۔ اس کی لاپرواہی عذاب کی صورت اس کے سامنے کھڑی تھی۔ مس پرفیکٹ محرمہ عادل خان زادہ کے لیے پہلی بار سچویشن آؤٹ آف کنٹرول ہوئی تھی۔ وجہ بھی تھی سامنے کھڑا شخص، اس کی آتی جاتی سانسوں کی ضمانت بن چکا تھا۔ محرمہ، کہو کہ تم نے یہ دوائیاں نہیں کھائیں، میں اس ویڈیو کو جھٹلا دوں گا۔ تم صرف اپنے الفاظ کا مان دے دو، میں آنکھوں دیکھ کر جھٹلا دوں گا۔ زین کے لفظوں نے اسے اندر تک جھنجھوڑ دیا تھا۔ وہ شخص آخری حد تک اس پہ بھروسہ کرنے کے لیے تیار تھا، پر وہ آنکھوں دیکھ کر کیسے جھٹلاتی؟ محرمہ کی جھکی نظریں زین کو اپنا جواب مل گیا۔ تم ایسا کیسے کر سکتی ہو میرے ساتھ؟ میں دونوں جہان میں تمہارا ساتھ مانگتا تھا، اپنے رب سے، پر تم جیسی دھوکے باز عورت مجھ سے محبت کا ناٹک کرتی رہی کہ یہاں سے بچ سکو۔ کسی کو وعدہ دیا تھا کیا جو شوہر سے بے وفائی کر گئی؟ اس کے لفظ محرمہ کی روح تک چھلنی کر گئے۔ وہ کیسے اتنا بدگمان ہو سکتا ہے؟ ہاں، دوائی اس نے کھائی تھی، پر وجہ تو جان لیتا۔ زین؟ وہ بے یقینی سے اسے دیکھ ہی گئی۔ کیا زین؟ ہاں، تم نے بھروسہ توڑ دیا میرا، اعتبار کا گلا گھونٹ دیا، میرے مان کو کرچی کرچی کر دیا، اور تمہیں کچھ پچھتاوا نہیں ہے مہر؟ وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولا۔ نہیں زین، ایسا نہیں، جھوٹ نہیں سننا مجھے تم پہ رتی برابر بھروسہ نہیں ہے۔ تمہیں مجھ سے ابھی اولاد نہیں چاہیے تھی، تم مجھے بتا دیتی۔ میں ظالم شوہروں میں سے نہیں ہوں جو تمہاری بات نہ سمجھتا یا تمہارے ساتھ زبردستی کرتا۔ حقیقتاً تمہیں میرے بچے کی ماں بننا ہی نہیں تھا۔ مجھ سے چھٹکارا چاہتی ہو نا؟ وہ چیخا۔ اس کی بے اعتباری عروج پہ تھی۔ ہوتی بھی کیوں نہ، دھوکہ تو ملا تھا اسے، اور محرمہ کی زبان کو قفل لگ گیا تھا۔ وہ کوئی صفائی دینے کی حالت میں ہی نہیں تھی، نہ ہی زین
سننے کی حالت میں تھا۔ محرمہ کو بھی پچھتاوا ہو رہا تھا کہ کاش زین سے بات کر لیتی تو یہ نوبت ہی نہ آتی۔ زین میری بات سنے۔ اب اسے سمجھانا چاہتی تھی پر وہ کچھ سننے کے موڈ میں نہیں تھا۔ تم نے جو کرنا تھا کر لیا، پر اب دیکھو میں کیا کرتا ہوں، وہ اسے غصے سے کہتا نیچے کی جانب بڑھا۔ محرمہ بھی فوراً اس کے پیچھے بھاگی۔ اسے زین کے ارادے بہت خطرناک لگے تھے۔ جذبات پہ انسان ہمیشہ غلط فیصلے لیتا ہے۔ یہی حالت اس وقت زین کی بھی تھی۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ زین کا فیصلہ اس کی زندگیوں میں کیا تباہی لاتا ہے۔